امید مطمئن بھی شما علاقے واسطے اور بہتری سمجھے اور بہترین شما دل مطمئن بھی بہت مدد ہے میں ہمیں امانت خیانت نہیں بیتے ہمیں شما کار شما علاقے ہمیں پانڈا چیز ہے بڑا شما جو سر ہے یہ بعض مرد تو پانڈا ہوتی ہے بعض جانتے وتی وارتے دیکھ شما نظر انداز کا برال شما شیا تبدیلی بعد بھی آ رہے منی ہلکے یعنی شما ہلکے پیسر منی ہلکے سر نہیں بتا یعنی منی واسطے نو کہ شما وعدے وتی حلقے تو کا علاقے تو کا مردوں من نیم کا توجہ دے من مردوں پیارے کوشش کرے اور تبدیلی کہتے بتا شما دیتے ہیں کہ شما علاقے کچھ کار کرتے ہو نہیں تو شما کہتے ہیں من الحمدللہ ہر علاقے تو کا کار پتہ ہے ہر علاقے من کی کہنا بتا من چاہتا ہے یہ کجا ناصرے کجا قوم ہے کجا چیز ہے من واسطہ درو بروچی درو من کا بنی برات ہے درو من عزیز اللہ تعالی تمام وقت ذمہ دار داتا ہے من فرق تک نہ جانو ما در یک کی ما انسانی اول ما بلوچی هم زبانی مسلمانی انسان یک کی انسان ہم ہیں دو مردوں کی ہم ہیں تی دردا ورتی تی برات کہیں تی دردا ورتی تی قوم کہیں تی دردا ہوا اتی جند برات بھی تی اکی برات بھی وقت تب تی کرے یسی شو ویل کر ما ان شاء الله تعالی تو عوام واسطہ دل جان گنا عوام گنا محبت ہستی گو دل جان گنا تو عوام دردا و درد سمجھو عوام گنا بالکل دل گنا گنا گو ان کار من جاگا عوام واسطہ دروازہ بچے ہج بند نہیں ادھر بھی بیٹھا بھی تھے شمان کی رات کہنے ہر وقت اور منی عوام بھی تھا منی علاقے تو کہا آیا پریشانی منی کے رات پر سال بیتے گا تو آدھے گئے پیئے بیتے گا آیا شمی درست نہ دیم آئے شما آیا کسا ملاقات کو نکتا کس آن لوگ آدھیں گے کوئی ٹانا نہ تھے لوگ کجائیں کجا نہیں بل منی درموازہ شمی ہوتا ہر وقت بچے ہیں انشاءاللہ دیم آن بچو بیتے گے لوگا انہیں سر بیت کرنے من کے رہا چوان وہ رہنے من نوشان آدھے کے نمائن دے بیتے گا آنے ہلکے ورکر مردوں واز کے گا پریشان بیتے گا ٹھیل پون جان ٹھیل پون باند چلو ٹھیل پون باند لوگ ہی بیتے لوگ تو روے آئی گیندے پتا کہتے ہیں تو منی واسا شاللہ تعالی یہ چیز شمائی شمائی شبات نہیں دیں شمائی کھارا ایمانداری کو کنا مخلصانہ گونا کنا پنڈا شمی عوام سے ہر چکنا شما عوام منا بزیرے گوما گوم بے دل جان گونا علاقے ہاں تو کا ہر کجا گرے بس مردمان من واسطہ پیغامہ لوگ دو سر کنا کرے جو شما کی چیزا کنے شمی ضمیر مطمئن بیتے ہیں شما زانے یہ ہر نمائندہ بھی ہر ایم پی بھی ایماندار بھی علاقے بسے کار کنتے ہیں شمی امانتا خیانت نہ کنتے ہیں پنڈا ہمیں شمی عوام سر ہر جکانتے ہیں برو شما ہما مردمون امر بے بے گون یہ ہچی مردم گپا معاشرہ تو یہ سب وشی گپا جنا چیز جناتے ہیں بلے کار کردگی شمی دیما زیرو ہیں تو منی کار کردگی الحمدللہ عوام دیما ظاہر ہیں ہر چیزی من اختیار تو کا بیتا میں عوام واسطہ کرتا اگر مزید عوام واسطہ کرنا اگر مزید لوٹنا علاقے واسطہ بہترین کار کرنا بہترین ہمارے علاقے ضرورت مطابق ہر مردہ ایجوکیشن ضرورت ہیں آئیے اگر انہوں کے اسکول دیکھ روک دیتے ہیں ہندہ ہی نہیں گوئیں اضافی کمروں بھی بیتے ہوں معاشی بھی ایجوکیشن بیسٹ ہیں ایجوکیشن بھی انسان شعور پیدا بیتے ہیں میش میں ایجوکیشن طرف کا توجہ دینا ہے بعد ایجوکیشن طرف توجہ دینا چونکہ میش میں علاقے ہیں میش میں مرد ہمار میش میں روکین نس جوان مستقبل جوان ہے جوان ہے بعد ہمار شہر کریں جوان ہے تعلیم یافتہ کریں ما تعلیم سے کار کریں وقتی جوان تو کا شعور بیتے ہیں ہم علاقہ ترقی کہتے ہیں علاقہ خوشحال بیتے ہیں تو علاقہ بہترین نہیں میں کہتے ہیں لیکن گندے کاران دیوا اندر وہاں سیلیں چیزوں کے اندر ہوتے ہیں پورا معاشرہ شہر بیتے ہیں علاقہ تو شہری کہتے ہیں تو شیا معاشرہ دل اور جان گونا بہتری گونا کہنا گونا اور شان چیز شہر سنگا شہر ٹیم گروپ مر ہسے پڑھا لکھا سمجھدار مردوں روشن فکری مردوں وہ ہمارے روشن فکری مردمانی کی صلاح مشورہ گنا علاقے واسطہ ایجوکیشن مدد یعنی کچھ کارا بھی کریں ایجوکیشن بہتر بھی تھے ایجوکیشن یعنی ہم چھٹ کریں عام بھی کریں غریب مردم واسطہ آیا شوق پیدا بھی تھے وہاں کے جو آئی شوق بھی کرتے ہیں گون یہ ہم سہولت ہم ہوتا بازار تو کا یہ اسکول بھی تھے وہاں نہیں تھے شروع چھے یہ مادروں تھے مستقبلہ شہر کے کنشنہ تھا اسی شما مطمئن بے ہر شمی علاقے تو کا ہما ضرورت مطابقہ ہما کارا ہما ضرورت ہے ہما کار بازار مردمانی ضرورت مطابق ہیں ہما کار اسکیم دیکھ بانتے ہیں اسی انشاءاللہ ماں وہ ایمانداری ہوں کہیں گوئے شما شیئے مطمئن بے بلے شرطی منی واسطہ ہنی الیکشن ٹیم بے شما ہی کامیاب منی کامیابی شما ہی کامیابی